لأنّه لأنّه اعتبار له اچھا اب یہ چونکہ آگے اتساق الکلام کی بات کی تھی نا غیر ان العطف انما يصح عند اتساق الکلام تو یہ جو کہتے ہیں کہ میاں یہاں ماتن نے یہ جو مثال دی ہے کہ کل امتی اذا تزوجت بغیر اذن مولاها بمئت درہم یہ مثال تو ممثل لہو کے مطابق نہیں ہے کیونکہ ظاہر یہ ہے کہ انہوں نے جو شرط لگائی عطف میں کہ انما یصح عند اتساق الکلام یہ اس اتساق کے لیے مثال دینی چاہیے تو یہ تو مثال اتساق کے لیے ہے نہیں تو اس سوال کا جواب دیتے کہ میاں اتساق کی مثالیں تو بہت مشہور ہیں سمجھائیے اور بے شمار مثالیں جہاں آپ عطف ڈالیں گے لیکن سے سمجھ آئیے تو اکثر و بیشتر ان میں اتساق ہوتا اس لیے یہاں پر مستقل طور پر اتساق کی مثالیں ذکر کرنا مناسب نہیں ہے ایسے کتاب کو لمبا کرنا بغیر کسی فائدے کے ہاں جو چیز جس چیز کی ضرورت تھی وہ یہ تھی کہ وَإِلَّا فَهُوَ مُسْتَانَقُلْ اگر اتساق نہیں ہے تو پھر کلام مستانق ہو کلام
اس لیے کہتے ہیں کہ ولما کان امثلۃ الالتزاق ظاہرۃ فی ما بین الاصولیین لم يتعرض لها. سمجھائیے اصولیین میں یہ التزاق کی مثالیں تو بڑی مشہور تھیں. وذکر مثال عدم الالتزاق خاصۃ, تو عدم الالتزاق کی مثال جو ہے یہ مشہور نہیں ہے اس لیے انہوں نے اس کا ذکر کیا. تو فقال, اب یہ کہتے ہیں کہ جیسے ایک لونڈی ہے, اذا تزوجت بغیر اذن مولاها بمئات درہم, اذن مولا کے بغیر لونڈی نے نکاح کر دیا کسی کے ساتھ ہو مئات درہم سے, مہر نے کتنا رکھا 100 درہم. تو مولا کو جب پتہ لگا, مولا نے کہا لا اجیز النکاح ولكن اجیزه بمئت و خمسین درہم. پہلے کیا کہا لا اجیز النکاح, مطلق نکاح کو سلب کر دیا, جائز نہیں قرار دیتا میں اس نکاح کو, اجازت میں اس کی نہیں دیتا. تو بعد میں کہا کہ ولیکن اجیزہ بمئت و خمسین درہم. تو ماتن نے فرمایا میاں اس صورت میں ان ہذا فسخ للنکاح, یہ جو پہلی بات انہوں نے کہی نا کہ لا اجیز النکاح, اس سے اس نے نکاح کو ختم کر دیا. آج میں اب آگے کہا کہ ولیکن اجیزہ, تو یہ کلام مستعنف ہے, یہ کلام ہے, اس لیے کہتے ہیں کہ وجعل لیکن مبتدا, لیکن سے آگے کلام مستقل شروع ہو گیا. لأن هذا نفی فعل و اثباته, کہتے میاں کلام متصق نہیں ہے یہ, کیونکہ آپ نے پہلے پڑھا کہ اتساق کے لیے دو شرطیں تھیں نا, ایک شرط کیا تھی کہ وہ نفی اور اثبات وہ ایک چیز کی طرف عائد نہ ہو, تو یہاں تو دونوں ایک ہی چیز کی طرف عائد ہیں, تو کلام متصق ہو گیا. لأن هذا نفي فعل وإثباته بعينه فإن في هذا المثال, شارع کہتے ہیں کہ اس مثال میں لما قال المولى أولا, پہلے جب کہا کہ لا أجيز النكاح فقد قلع النكاح عن أصله, اس لفظ سے تو اس نے نکاح کا بیخ نکال دیا. سمجھائیے ولم يبق له وجه زيادة, ختم کر دیا لا أجيز. ثم لما قال بعده, اس کے بعد کہا کہ ولكن اجيزه بمئات وخمسين, تو يلزم ان يكون اثبات ذلك الفعل المنفي بعينه, یہ تو اسی بعينه اس نکاح کا جو جس کی نفی کی تھی اسی کا اثبات کر رہا. کیوں؟ اب اعتراض اس کے اوپر یہ ہوتا ہے کہ نہیں میاں, وہ نکاح بمئات تھا, تو یہ نکاح بمئات و خمسین ہے, تو دونوں تو ایک نہیں ہوا. اس کا جواب دیتے کہ نہیں میاں, لأن المہر فی النکاح تابع لا اعتبار له. مہر نکاح میں کیا ہوتا ہے؟ مہر کے تھوڑے ہونے سے, زیادہ ہونے سے, ہونے سے, نہ ہونے سے کیا نکاح میں کوئی فرق آتا ہے؟ تو نکاح تو وہی ہے, نکاح بمئات بھی نکاح ہے, بمئات و خمسین بھی وہی نکاح. فَيَتَنَاقَضُ أَوَّلُ الْكَلَامِ بِآخِرِهِ, اول الکلام چاہتا ہے کہ نکاح ختم, آخر الکلام چاہتا ہے کہ وہی نکاح ٹھیک. تو نفی اور اثبات دونوں ایک چیز کی طرف عائد ہو گئی کہ نہیں؟ اس لیے کہتے ہیں فَحَمَلْنَاهُ عَلَىٰ اِبْتِدَاءِ النِّكَاحِ بِمَهْرٍ آخَرَا وفسخ النكاح الاول الذي عقدته, وہ نکاح جو اس لونڈی نے میاتن کے ساتھ باندھا تھا وہ فسخ, اور یہ لیکن سے آگے ایک جدید
كلام مصطنف، فيكون لكن للاستئناف لا للعطف. تو اب لكن جب كلام مصطنف ہو گیا تو استئناف کے لیے آ گیا، عطف کے لیے تو اچھا، یہ تو بات ہوئی ختم. اب کہتے شارع کہ ولو قال المولى في جوابها لا اجيز النكاح بمئات ولكن اجيزه بمئات وخمسين، اگر ایسا کلام کر دیں تو میں یہ نہیں کہتا جیسے پہلے کہا تھا کہ لا اجیز النکاح، یہ نہیں. کیا کہتے ہیں؟ لا اجیز النکاح بمئات ولكن اجیزه بمئات وخمسین. میاں اگر ایسا قول کیا تو پھر بات بن گئی ہے. یکون ھذا بعینہ مثال الاتساق، یہ اتساق کی مثال بن گئی. لہذا فيبقى اصل النكاح ويكون النفي راجعا الى قيد المئة. سمجھے؟ لا اجيزه بمئة، یہ کلام مقید کے اوپر لا آ گیا نا، نکاح بمئة کے اوپر کیا گیا؟ لا. تو مقید کے اوپر نفی آ جائے تو اکثریہ قاعدہ اہل عربیہ کا کہ قید کی طرف راجع ہوتا، تو بمئتن کی طرف عائد ہو گئے، نکاح کی طرف عائد نہیں ہے، بمئتن کی طرف عائد ہو گئے. آئی سمے؟ اچھا، تو یہ تو نفی تو ہو گئی ہے مئتن کی، اور وہ جو اس بات ہے ولیکن اجیزہ بمئتن و خمسینہ، وہ اس بات عائد ہے کس کی طرف ہو؟ مئت و خمسین کی طرف. تو اب الگ الگ چیزیں ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ اس بات عائد مئت ان کی، نفی عائد مئت ان کی طرف، اس بات عائد مئت و خمسین کی طرف، تو شرط تو پائی گئی اتساق. آئیسوں میں اس لیے کہتے ہیں فلا یکون نفی فعل و اثبات ہو بعینہ. چلو جی، شاء الصادر عنه. اچھا، اب یہ کہتے ہیں کہ حروف معانی میں سے او بھی ہے نا، کہتے ہیں او جو ہے یہ لأحد المذکورین، یہ جن دو چیزوں کے درمیان میں آتا ہے نا، ان دو چیزوں میں سے ایک کے لیے آتا ہے. کہتے ہیں دیکھو یہ جو مولا کا ہے، مولا کہ ھذا حر او ھذا، اس کے دو عبد ہیں نا، دو عبد ہیں، کہتے ھذا حر او ھذا. تو
کہتے ہیں میاں جب احد الامرین کے لیے ہے تو اس کا تو مطلب ہی ہوا کہ احدہما حر، احدہما، اس لیے کہتے ہیں کہ قولی ہی احدہما حر، کہتے ہیں یہ جو بات ہے کہ او جو ہے یہ احد الامرین کے لیے آتا ہے، یہ شمس الائمہ اور فخر الاسلام بزدوی دونوں کا یہی مختار قول ہے، لیکن کہتے ہیں وَذَهَبَتْ طَائِفَةٌ مِّنَ الْأُصُولِيِّينَ وَجَمَاعَةُ النَّحْوِيِّينَ إِلَىٰ أَنَّهَا مَوْضُوعَةٌ لِلشَّكِّ، اصولیین کی بھی ایک جماعت اور نحویوں کی ایک جماعت، انہوں نے یہ کہا کہ یہ آؤ جو ہے نا آؤ یہ شک کے لیے آتے ہیں، اس کا مدلول کیا چیز ہے؟ شک. موضوعات لشک، شاری فرماتے ہیں کہ وَهُوَ لَيْسَ بِسَدِيدٍ، یہ بات کہنا کہ او کا موضوع لہو کیا ہے؟ شک، مناسب بات نہیں، کیونکہ یاد رکھو موضوع لہو جو ہوتا ہے وہ واضع کے نزدیک مقصودی چیز ہوتی ہے، موضوع لہو ہاں واضع کے نزدیک مقصودی چیز ہوتی ہے، اسی لیے وہ لفظ کو اس کے لیے وضع کرتا ہے، تو جب واضح کے نزدیک ایک مقصودی چیز ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ایک اہم چیز ہے، اس لیے اس کے لیے لفظ کو وضع کرتا ہے. تم یہ بتاؤ کہ یہ شک کوئی اہم چیز ہے جس کے لیے او کا لفظ وضع کیا جائے؟ شک کو تو ویسے لوگ شک کی نگاہ سے دیکھتے، تو شک کوئی اہم چیز ہے، اس لیے کہتے ہیں میاں لیس بسدید، کیوں؟ کہ لئن الشک لیس معنا مقصودا للمتکلم قصد تفہیمہ للمخاطب، ہاں کہ یہ تو کوئی ایسی مقصودی چیز نہیں ہے کہ اب متکلم اس کے لیے لفظ وضع کرے، اور کیوں وضع کرتا ہے؟ تاکہ مخاطب کو میں یہ شک سمجھا اس لفظ سے، یہ شک کوئی ایسی چیز ہے کہ متکلم جو ہے وہ مخاطب کو سمجھانا چاہتا ہے، اسی لیے اس کے لیے لفظ وضع کرتا ہے، تو شک سمجھانا چاہتا ہے، شک بڑا اہم، بڑی اہم چیز ہے، تو اس کا سمجھانا بڑا ضروری ہے. بھائی سنیں، وَإِنَّمَا يَلْزَمُ الشَّكُّ مِنْ مَحَلِّ الْكَلَامِ، کہتے ہیں میاں یاد رکھو شک موضوع لہو نہیں ہے، شک موضوع لہو، شک جو ہے بعض مواد میں، شک جو ہے یہ او کے لوازم میں سے، او کے موضوع لہو نہیں ہے، او کا بعض صورتوں میں شک لازم آتا ہے محل کلام سے، جس مقام میں جس محل میں او کا ورود ہوا ہے نا، متکلم نے او بولا ہے، اس محل کلام سے کبھی کبھی شک لازم آ جاتا ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ شک وہاں اس کے لیے موضوع ہوئے، اس لیے کہتے ہیں وَإِنَّمَا يَلْزَمُ الشَّكُّ مِنْ مَحَلِّ الْكَلَامِ وَهُوَ الْخَبَرُ الْمَجْهُولُ، اور وہ جہالت فی الخبر ہے، جہالت، میاں جب خبر میں جہالت ہے تو شک تو پڑ جاتا ہے، تو اب شک لازم آ گیا اس جہالت سے، شک موضوع ہوتا، سمجھ گئے یہ؟ وَلِذَا لَزِمَ مِنْهُ التَّخْيِيرُ فِي الْإِنْشَاءِ، اور اسی لیے جب یہ او انشاء میں استعمال ہو جائے تو نہیں، تو وہاں پھر لازم آ جاتا ہے کیا؟ تخیر،
کہ میاں متکلم کو اختیار ہے کہ کس کو چنتا ہے، کس کو، جیسے حاذا حر او حاذا، یہ انشاء حریت ہے کہ نہیں ہے، انشاء عتق مراد ہے نا. تو اب پتہ نہیں لگا کہ بھائی وہ انشاء تو کر رہا ہے عتق کا، آزاد تو کر رہا ہے ایک کو، لیکن وہ ایک معلوم نہیں ہے. تو قاضی کے پاس اگر کیس چلا جائے تو قاضی مولا کو اختیار دے دے گا کہ میاں ان دونوں میں سے ایک کو چن لو کہ یہ آزاد ہے. سنائیے، کہتے اس لیے ولذا لازم منه التخير في الانشاء، یہ تو بات انہوں نے کر دی کہ میاں شک موضوع له نہیں ہے، او کا موضوع له نہیں ہے. اور کہتے دیکھو اگر چلو ہم پانچ منٹ کے لیے مان بھی لیں کہ شک ایک اہم چیز ہے یار، اس کو موضوع له بنانا چاہیے، کوئی نہ کوئی لفظ اس کے لیے وضع کرنا چاہیے، تو ہم کہتے ٹھیک ہے نا، شک کا لفظ اس کے لیے وضع ہے نا، شک کا لفظ. سنائیے، اس لیے کہتے وہ لو سلم ان شک مقصود، اگر یہ تسلیم بھی کر لیں کہ چلو شک ایک مقصودی چیز ہے اور اہم چیز ہے تو ٹھیک ہے، پھر فقد وضع له لفظ الشک، تو شک کا لفظ کے لیے ہے تو وہ مفہوم اس سے ادا ہو جائے گا. آئی سمجھ میں؟ اچھا، اب رہی بات یہ کہ یہ جو مولا نے کہا کہ ھذا حر او ھذا، یہ کیا ہے؟ کہتے میاں وھذا الکلام انشاء یحتمل الخبر، یہ کلام حقیقت میں تو انشاء ہے کیونکہ انشاء عتق کرنا چاہتا ہے، عتق کو پیدا کرنا چاہتا ہے، پہلے تو عبد ہے نا، لیکن خبریت کا اس میں احتمال ہے، خبریت کا، حقیقت میں تو انشاء ہے لیکن احتمال خبریت رکھتا ہے. دیکھو میاں احتمال خبریت کیسے رکھتا ہے، کہ ممکن ہے کہ یہ جو مولا کہہ رہا ہے کہ ھذا حر او ھذا، یہ جو کہہ رہا ہے اس سے مولا کا مطلب کیا ہے کہ یار میں نے کل ایک کو تو آزاد کیا تھا، کل میں نے، کل گزشتہ ایک کو تو آزاد کیا تھا، تو وہ جو کل اس نے اعتاق کیا ہے نا اس سے خبر دے رہا ہے کہ ھذا حر، وہ جو کل حر ہو گیا ہے نا وہ ھذا ہے کہ ھذا ہے، ھذا ہے یا ھذا ہے. تو اب یہ حکایت ہو گیا نا ما قبل کی حریت سے، تو کہتے ہیں احتمال حری، احتمال خبریت اس میں ہے. اچھا، تو اب جب انشاء ہے تو فاوجب التخیر على احتمال انه بیان، سمجھئے، تو قاضی اس کو اختیار دے دے گا کہ میاں بیان کر دو جلدی کرو، کون سا مراد ہے، تو وہ جو تخیر اس کو مل جائے گی اس کے بعد وہ بیان کر دے گا. یعنی ان قوله ھذا حر او ھذا انشاء من حیث الشرع، شریعت کے اعتبار سے تو یہ انشاء ہے کیونکہ انشاء عتق کر رہا ہے، لان الشرع وضعه لایجاد الحریت بھذا اللفظ، سمجھئے، شریعت نے تو اسی لفظ سے گویا کہ اعتاق کا گویا کہ انشاء کیا ہے. شریعت کیا کہتی ہے کہ اعتاق کا انشاء آپ کریں گے تو کس سے کریں گے، اسی لفظ سے، لہذا حر. آئی تمہیں، ولكنه يحتمل ان يكون اخبارا عن حريه سابقه عن هذا الكلام، لیکن احتمال ہے
کہ اس کلام سے پہلے اس نے آزاد کیا ہو تو یہ اس سے اخبار ہو جائے اسے لأجل كونه خبرا من حيث اللغة کیونکہ لغوی هيئة ترکیبی کو دیکھو تو یہ تو خبر ہے هذا حر یہ مبتلا خبر نہیں ہے یا یہ کہتے ہیں کہ او هذا یعنی او هذا حر تو یہ تو جملے کا عطف ہے جملے پر اور عربیت کو دیکھیں ترکیب کو دیکھیں تو وہ تو خبر ہے تو خبریت کا احتمال معنوی خبریت کا احتمال بھی یہاں پر ہے ولما كان هو ذا جهتين جب یہ کلام ذو جهتين انشاء ہے لیکن احتمال خبریت اس میں ہے تو فاوجب التخيير اس لیے یہ سبب بنا کس کے لیے تخیر متکلم کے لیے اے تخیر المتکلم من حیث کونی انشاء ہاں اس حیثیت سے کہ یہ انشاء تو اب اعتاق تو کسی ایک کا ہوگا نا تو اس کے لیے اس کو اختیار دے دے گا قاضی کی میاں پسند کرو من حیث کونی انشاء بعد ذلك بأن يوقع العتق في أيهما شاء ويعين أن هذا كان مرادا لي سمعيه یہ متعين کرے گا کیمیا یہ مراد تھا یہ سمعيه على احتمال أن يكون هذا التعين بيانا للخبر المجهول لكن احتمال اس میں ہے کیمیا وہ جو پہلے اعتاق تھا نا وہ مجهول تھا تو ہو سکتا ہے کہ یہ اس کے لئے بیان بنے یہ اس کے لئے الصادر عنہ من حیث کونی خبر تو خبر ہونے کی حیثیت سے اس کی جو وہ اس کے جو تخیر ہے نا وہ تخیر جو کرے گا کہ ہذا یہ تخیر من حیث الانشاء تو تخیر لیکن من حیث الخبریت بیان وہ جو جہالت تھی نا پہلے اس نے اعتاق کیا لیکن پتہ نہیں تھا کہ کون سا آزاد کیا تو اس کے لیے یہ حاضر یہ بیان ہو جائے